الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث القدسي رحمتي وسعت كل شيء او كما قال عليه الصلاه والسلام اللہ رب العزت کا شکر اور احسان کرم اور فضل ہے اللہ رب العزت نے ہماری بستی میں ہمارے گاؤں میں اپنے مبارک نام کی مجلس منعقد کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائی اور اللہ رب العزت نے اپنے مبارک نام پر ہم سب کو یہاں جمع فرمایا یہ اللہ رب العزت کا بہت بڑا کرم اس کا احسان ہے ہم اس کے اوپر اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اور کہتے ہیں اللہم لک الحمد و لک الشکر محترم حضرات اللہ رب العزت نے ایک مخلوق ایسی بنائی کہ جو اللہ رب العزت کی ہمیشہ فرما برداری میں رہتی ہے جس کو ہم فرشتے کہتے ہیں اور ایک مخلوق وہ ہے کہ جو ہمیشہ اللہ رب العزت کی نافرمانی میں رہتی ہے اس کو ہم شیاطین کی جماعت کہتے ہیں اور ایک جماعت وہ ہے کہ جس جماعت سے گناہ بھی ہوتا ہے نیکی بھی ہوتی ہے وہ اللہ کی نافرمانی بھی کرتا ہے اللہ کی فرما برداری بھی کرتا ہے اس مخلوق کا نام انسان ہے اس مخلوق میں بھی تین درجے ہیں ایک درجہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت انسانوں میں سے بہت سے انسانوں کو بالکل معصوم ہی بنا دیتے ہیں ان کو ہم نبی کہتے ہیں اور ایک درجہ ان لوگوں کا ہے کہ جو اللہ رب العزت کی فرما برداری کرتے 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 اس مرتبے پر پہنچ جاتے ہیں اس مقام پر پہنچ جاتے ہیں کہ اللہ رب العزت ان کو گناہوں سے محفوظ فرما لیتے ہیں ان کو صحابہ کرام کہتے ہیں اور اللہ رب العزت کے خاص بندے جن کو ولی اللہ کہتے ہیں لیکن عام انسان ایسے ہی ہے کہ جس سے گناہ بھی ہوتا ہے نافرمانی بھی ہوتی ہے اللہ کی عبادت بھی کرتے ہیں اللہ کی نافرمانی میں بھی مبتلا ہو جاتے ہیں گناہ کہتے ہیں اللہ کی نافرمانی کرنے کو اللہ رب العزت کے حکم کے توڑنے کو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے چھوڑنے کو گناہ کہتے ہیں اور گناہ کی مثال ایسے ہے جیسے بچھو بچھو چاہے چھوٹا ہو یا بڑا ہو وہ انسان کو ہر حال میں نقصان پہنچاتا ہے بچھو انسان کو نقصان ہی پہنچائے گا چاہے وہ چھوٹا ہو یا بڑا اسی طریقے سے گناہ کی مثال ایسے ہے جیسے کینسر کی بیماری کہ اگر اس کو ختم نہ کیا جائے وہ انسان کو نقصان ہی پہنچاتا ہے اس کا علاج یہ ہے کہ اس کو جسم سے ہی جدا کر دیا جائے گناہ کی مثال ایسے ہے جیسے آکاش بیل جیسے آکاش بیل جب چھوٹی ہو اور اس کو کاٹ دیا جائے تو وہ درخت کو نقصان نہیں پہنچائے گی لیکن جب وہ بڑی ہو جاتی ہے تو بڑے بڑے درختوں پر چھا جاتی ہے اسی طرح جب انسان گناہ کرتا ہے اور توبہ کرتا ہے تو اللہ رب العزت اس بندے کے اپنے پاس بلانے میں کوئی اور رکاوٹیں پیدا نہیں کر پاتے لیکن جب انسان گناہ کرتا ہی رہتا ہے تو یہ گناہ اللہ رب العزت تک پہنچنے میں رکاوٹ بن جاتے ہیں اور ایک انسان کا مقصد یہ ہے کہ وہ اپنے رب کو پالے ایک مسلمان کا مقصد یہ ہے کہ وہ اپنے رب کو راضی کر لے انسان اگر اس دنیا میں آ کر اپنے رب کو راضی کر دیتا ہے تو وہ اس انسان کی سب سے بڑی کامیابی یہی ہے چاہے اسے دنیا میں کچھ حاصل نہ ہوا ہو اور ایک انسان وہ ہے کہ جس سے اللہ ناراض ہیں اور دنیا میں اس کو سب کچھ مل گیا تو اس کو کچھ حاصل نہیں ہوا
اس گناہ کا علاج یہ ہے کہ اللہ رب العزت سے معافی مانگ لی جائے، توبہ کر لی جائے، اس لیے کہ اللہ رب العزت بڑے غفور الرحیم ہیں۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ اپنی مجلس میں وعظ و نصیحت کیا کرتے تھے، لوگوں کو سمجھاتے تھے، 18 سال ہو گئے سمجھاتے سمجھاتے، لیکن بات نہیں بنی اور لوگ ایسی ہی غفلت کی زندگی گزارتے رہے۔ ان کے دل میں خیال آیا کہ میں نے اللہ رب العزت کی رحمت کو 18 سال تک کھولا، لوگوں کے سامنے بیان کیا، لیکن لوگ ہیں کہ ماننے کا نام نہیں لے رہے ہیں۔ اس لیے دل میں خیال آیا کہ اللہ رب العزت کے غضب کا تذکرہ کیا جائے، اللہ کے غصے، اللہ کے جلال کا تذکرہ کیا جائے۔ چنانچہ حضرت کا بیان کرنا تھا، اللہ رب العزت کے غصے کو، اللہ رب العزت کے جلال کو جب شیخ عبد القادر جیسا ولی بیان کرے تو ظاہر سی بات ہے کون برداشت کر سکتا ہے۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ اس وعظ کو سن کر بہت سارے حضرات بے ہوش ہو کر گر گئے، اور کتنے ہی ایسے تھے کہ جو اللہ رب العزت کے جلال اور غصے کو سن کر وہیں پر انتقال کر گئے۔ رات کو سوئے اور خواب میں اللہ رب العزت کی طرف سے آواز آئی اور کہا کہ کیا ضرورت پڑ گئی تھی میرے غصے اور جلال کے بیان کرنے کی؟ تو کہا کہ اے اللہ، 18 سال تک میں بیان کرتا رہا لیکن کوئی بندہ آپ کی طرف نہیں آیا۔ تو اللہ رب العزت نے کہا، عبد القادر، آپ نے میری رحمت کو اتنا چھوٹا مان لیا جو 18 سال میں پوری ہو گئی، میری رحمت تو ہر چیز سے بڑی ہے۔ اس لیے گناہ کا علاج یہ ہے کہ انسان توبہ کر لے۔ دیکھو اللہ رب العزت کتنے رحیم، کتنے کریم ہیں۔ جب باپ اپنے بیٹے سے ناراض ہوتا ہے تو اس کو خود بات کرنا، اس سے خود بات کرنا پسند نہیں کرتا کہ ڈائریکٹ اس سے رابطہ کیا جائے، بلکہ ملنے جلنے والوں سے کہتا ہے کہ اس کو کہہ دینا، اپنی بیوی سے کہتا ہے کہ اپنے بیٹے سے کہہ دینا، اس کے دوستوں سے کہتا ہے کہ اس سے کہہ دینا کہ وہ میری بات مان جائے اور اس غلط راستے سے باز آ جائے۔ لیکن اللہ رب العزت کتنے رحیم، کتنے کریم ہیں۔ انسان گناہ کرتا ہے، اللہ کی نافرمانی کرتا ہے، لیکن اللہ رب العزت پھر بھی ڈائریکٹ اس سے بات کرنا پسند فرماتے ہیں، جبکہ اللہ رب العزت تمام انسانوں کی عبادتوں سے، تمام انسانوں کی نمازوں سے زیادہ بے نیاز ہے، لیکن پھر بھی اللہ رب العزت فرماتے ہیں، نبی عبادی انی ان الغفور الرحیم، اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان لوگوں سے بتلا دو کہ میں بہت رحیم اور غفور ہوں، میں اپنے بندوں کے گناہوں کو معاف کرنے والا، اپنے بندوں کے اوپر رحم کرنے والا۔ حتیٰ کہ جب انسانوں کا سب جگہوں سے انسان کی آس ختم ہو جاتی ہے اور سب آسرے انسان کے ختم ہو جاتے ہیں، تب بھی اللہ رب العزت اپنے بندوں کے اوپر رحم کرتے ہیں۔ کتابوں میں ایک واقعہ لکھا ہے ایک نوجوان کا، کہ بنی اسرائیل میں ایک نوجوان تھا اور غفلت کی زندگی گزار رہا تھا، برائی کی زندگی گزار رہا تھا، گناہوں کی زندگی گزار رہا تھا، حتیٰ کہ وہ گناہوں میں اتنا بڑھ گیا کہ لوگوں اس سے پریشان ہو گئے، اور پریشان ہو کر لوگوں نے اس کو نکال دیا، اس کو دھکے دے دیے، گھر والوں نے گھر سے نکال دیا، پڑوس والوں نے اپنے پڑوس سے نکال دیا، بستی والوں نے اپنی بستی سے اس کو نکال دیا۔ چنانچہ وہ گیا اور جا کر اس نے ایک جنگل کے اندر پڑاؤ ڈالا۔ اب اس کو احساس ہوا کہ میں نے کتنا بڑا گناہ کیا، میں نے کتنی بڑی نافرمانی کی کہ گھر والے میرے نہ بن سکے، پڑوسی میرے کام نہ آئے، رشتہ داروں نے اور بستی والوں نے مجھے دھکے دے دیے، میں کتنا بڑا نافرمان ہوں۔ اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، اور جو انسانوں کا سب سے آخری آسرا ہے، رب کی طرف اس نے اپنے دامن کو پھیلا دیا اور اللہ رب العزت سے کہا، ربی عباد من عبادی، اے میرے رب، میں بھی آپ کے بندوں میں سے ایک بندہ ہوں، اور غریب فی ملکی،
अल्लाह आपके शहर में ही मैं अजनबी हूँ, ऐ अल्लाह आप ये तो बतलाइए अगर मुझको तकलीफ़ देना आपकी अज़मत को बढ़ा देगा तो मैं आपसे कभी दुआ ना मांगता, ऐ अल्लाह अगर मुझको माफ़ कर देना आपकी शान में कुछ कमी कर देगा तो ऐ अल्लाह मैं आपसे कभी माफ़ी ना मांगता। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, ऐ मेरे प्यारे आका, ऐ मेरे प्यारे खालिक, ऐ मेरे प्यारे मालिक, आपने ख़ुद कुरान करीम के अंदर कहा है, अल्लाह के पैगंबरों ने अपनी ज़बान से अल्फाज अदा किए हैं, नबी इबादी अन्नी अनल गफूर रहीम, कि मेरे बंदों से जाकर कह दो कि मैं बड़ा गफूर रहीम हूँ। किताबों में लिखा है कि जब उसने ये आंसू बहाए और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने इतनी लजाजत के साथ दुआ मांगी तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कहाँ ऐसे बंदे की दुआ को रद्द करने वाले हैं, उसका इंतकाल हो गया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कहा कि ऐ मूसा अलैहिस्सलाम, मेरे प्यारे नबी, मेरे प्यारे पैगंबर, जाओ फुला बस्ती से बाहर एक जंगल है, वहाँ पर मेरा दोस्त का जनाजा पड़ा हुआ है, वहाँ पर जाओ, सारी बस्ती के अंदर ऐलान करो, मुल्कों के अंदर ऐलान करो और कहो कि जिसे अपने गुनाह माफ़ करवाने हो, जिसे अपने आप को कामयाब करना हो, जिसे अपने आप को अल्लाह की नज़रों में चमकाना हो, वो मेरे दोस्त का जाकर जनाजा पढ़ लें। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यह ऐलान किया, बस्ती वाले इकट्ठे हो गए। बस्ती वालों ने जब देखा तो वही नौजवान था जिस नौजवान को उन्होंने गुनाहों की वजह से, नाफरमानियों की वजह से धक्के दे दिए थे, अपने पराए हो गए थे, रिश्तेदारों ने ठुकरा दिया था। उन्होंने कहा कि मूसा आपको शायद चूक हो गई, ये बंदा तो वो है कि जिसको हमने गुनाहों की वजह से बाहर निकाल दिया था। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कहा, ऐ अल्लाह ये तो ऐसा कह रहे हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कहा, मेरे प्यारे पैगंबर, आप ये बतलाइए कि जब इसका कोई सहारा नहीं था, रिश्तेदारों ने इसको धक्के दे दिए थे, घर वाले बेगाने हो गए थे, बस्ती वालों ने अपनी बस्ती के अंदर इसको रखना पसंद न किया था, इसने मेरे सामने ऐसे अजीब व गरीब अंदाज में मेरे सामने झोली फैलाई, मेरे सामने आंसू बहाए और मुझसे कहा, इलाही अब्दुन मिन इबादिक गरीबुन फी मुल्किक, कि ऐ अल्लाह आपके शहर के अंदर, आपके मुल्क के अंदर तेरा ही बंदा तो पड़ा हुआ है और उसको अजनबी बना दिया गया है। मेरे पैगंबर, जब इन अल्फाज में उसने दुआ मांगी, क्या मैं उसकी दुआ को रद्द कर देता? बल्कि वो इस लायक था कि मैं उसको माफ़ कर दूँ, उसको अपना महबूब बना लूँ। और मूसा, एक बात और सुन, मैं कहता हूँ परवरदिगार कि जो इसकी नमाज जनाजा में शरीक होगा, अगर दुनिया के तमाम इंसान भी इस मेरे दोस्त के जनाजे में शरीक हो जाएंगे, मैं उनके भी तमाम गुनाहों को माफ़ कर दूँगा। तो ऐसे करीम रब है, ऐसे रहीम रब है हमारे, ऐसे रब से हमारा वास्ता पड़ा है। मेरे भाइयों, ये मजलिस इसीलिए मुनाकिद की गई है, अल्लाह वालों को हम इसीलिए बुलाते हैं कि हम ऐसी मजलिसों में बैठें, ऐसे मजलिसों से जुड़ें और ऐसी मजलिसों में बैठकर हम अपने रब से अपने गुनाहों की माफ़ी मांग लें, इसलिए कि हम गुनाहगार हैं, ख़ताकार हैं और अल्लाह के अलावा हमको कोई माफ़ करने वाला नहीं है। ये अल्लाह वाले ऐसे हैं कि जो इंसान अल्लाह वालों का सिर्फ अदब कर लेता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको भी माफ़ फरमा देते हैं। जो सिर्फ अदब कर लेता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको भी माफ़ कर देते हैं, और जो उनकी बातों को सुनकर अमल करे उसको दोनों जहां की कामयाबी मिल जाती है। एक नौजवान था, उसको वुज़ू की ज़रूरत पेश आ गई, वो दरिया के किनारे पर गया ताकि वुज़ू करें, तो देखा कि इमाम अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाहि अलैह दरिया के नीचे हिस्से पर बैठकर वुज़ू कर रहे हैं। उस नौजवान के दिल में ख़याल आया कि अगर मैं ऊपर हिस्से पर वुज़ू करूँगा तो मेरे वुज़ू का पानी इमाम अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाहि अलैह के सामने जाएगा और मेरा पानी आपके वुज़ू के पानी से मिल जाएगा और ये हज़रत की शान में गुस्ताखी हो जाएगी,
میں نہیں چاہتا کہ میں اللہ والے کی شان میں، اللہ کے ولیوں کی شان میں اتنی بھی گستاخی کروں۔ چنانچہ اپنے اس نے اپنا ارادہ بدلا، جہاں امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ وضو کر رہے تھے اس سے نیچے والے حصے پر گئے، وہاں پر وضو کیا اور وضو کر کے فارغ ہو گئے۔ اللہ رب العزت نے بشارت دے دی کہ اے نوجوان، تو وہ بندہ ہے جس نے میرے ایک ولی کا، جس نے میرے ایک دوست کا ادب کیا ہے، اس ادب کی وجہ سے میں تیرے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا۔ تو جس اللہ والوں کے ادب کرنے کی وجہ سے انسانوں کے گناہ معاف ہو جائے، جو انسان اللہ والوں سے محبت کرے گا، ان کی محبت اپنے دل میں بسائے گا اور ان سے ملاقات کو سب سے بڑی عزت، سب سے بڑا فخر سمجھے گا اور ان کی باتوں پر عمل کرے گا، اللہ رب العزت اس کو دنیا اور آخرت دونوں جگہ کامیابی سے نوازیں گے۔ اس لیے میرے بھائیوں، کتنا اچھا موقع ہے، اللہ رب العزت کا گھر ہے، فرشتوں نے ہم کو چاروں طرف سے گھیر لیا ہے، سکینہ ہمارے دلوں پر اتر رہا ہے، اور اللہ والے اپنے دلوں کی شعائیں، اپنے دل کا نور ہمارے دلوں کے اندر منتقل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کیسا پیارا لمحہ ہے کہ ہم اس پیارے لمحے سے فائدہ اٹھائے، اپنے رب کو منا لے اور توجہ کے ساتھ اللہ رب العزت کی طرف لگن کر کے اپنے رب کا ذکر کرے اور اس کے بعد دعا کرے۔ انشاءاللہ ہماری بستی کے بھی بیڑے پار ہو جائیں گے، ہماری نسلوں کے بھی مقدر سنور جائیں گے، اللہ رب العزت ہم کو کامیاب کر دیں گے۔ اس لیے ہم انشاءاللہ بڑی توجہ کے ساتھ، بڑے ادب کے ساتھ، ادھر ادھر سے اپنے آپ کو بالکل ہٹا کر اللہ کی طرف متوجہ کر کے ہم بات سنیں اور اللہ کا ذکر کریں اور اس کے بعد دعا کریں۔ انشاءاللہ پکا یقین ہے اللہ رب العزت جب ہم کو کھڑا کریں گے، اللہ کہہ دیں گے کہ جاؤ بندو، تم نے میرے ایک ولی کے آنے پر تم اپنے آپ کو مسجد میں لے آئے تھے اور تم جمع ہو گئے تھے، جاؤ میرے بندو، تم سب کے سب بخشے بخشائے اپنے گھر کے اندر چلے جاؤ۔ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی بشارت دی ہے۔ اس لیے ہم اس موقع کو غنیمت سمجھے، بڑی توجہ ادب کے خیال کرتے ہوئے ہم ذکر کریں اور دعا کریں اور حضرت والا کی نصیحتوں کو سنیں۔ اللہ رب العزت ہمیں صحیح عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔